الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال انما اشكو بثي وخزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه ولا تيأسوا من روح الله انه لا ييأس من روح الله الا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا ايها العزيز مسنا واهلنا الدر وجئنا ببداعة مزجات فأوفلنا الكيل و تصد کلیناََََََََََََََََََََ اللہجزلمتصدقین قالم تم فلتم ب یوسف و عقی عز عن تم جاہلون قالو اََََََََََ قلت يوسف و حط قالٰ ان يوسف اخي قد من الله علينا انه من يتق ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين صدق الله العظيم ایت نمبر 85 سے لے کر ایت نمبر 90 تک سورہ یوسف ہے اور تيرواں سپارہ ہے قال انما اشکو بصی و خسنی الا و علم و من اللہ مالا تالمون آپ نے فرمایا میں تو شکوہ کر رہا ہوں اپنی مصیبت اور اپنے دکھوں کا خدا کی بارگاہ میں و اور میں جانتا ہوں من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مَا لا تعلمون جو تم نہیں جانتے جب بھائیوں نے کہا نا اپنے ابا جی کو کہ ابا جی آپ ہر وقت روتے رہتے ہیں اور یہ ہر وقت کرونا کہیں آپ کی صحت کو بگاڑ نہ دے تو آپ نے ان کے جواب میں یہ جواب دیا آپ نے مایا کہ میں تو شکوہ کر رہا ہوں اپنے رب سے اور میرا رب جانتا ہے کہ میری شکوے کی نوعیت کیا ہے میں شکوہ شکایت کے طور پہ نہیں کر رہا بلکہ اپنا درد و غم اپنے رب کو سنا رہا سمجھ گی نظرات یا بنی یزو فتح اے میرے بیٹو جاؤ فتح سسو اور سراغ لگاؤ میں یوسف یوسف کا و عقی ہے اور اس کے بھائی کا ولا تئی یسو مر و اے اور مایوس نہ ہو جاؤ اللہ کی رحمت سے ان لا یئی اسو مر اللہ بلا شبہ مایوس نہیں ہوتے رحمت الہی سے القوم الکافر مگر کافر لوگ ہی اوپر فرمایا نا کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو جانتا ہوں تم نہیں جانتے اس واقعہ میں جو حکمتیں پوشیدہ ہیں اور جو راز پوشیدہ ہیں انہیں میں ہی جانتا ہوں تم ایک خاموش تماشائی کی طرح دیکھتے رہو کہ اس کا انجام کیا ہوتا ہے اللہ اکبر کبیرہ ایک روز آپ نے اپنے بیٹوں کو یاد فرمایا اور حکم دیا جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو اور خدا کی رحمت سے مایوس نہ ہو آپ اس آیت میں غور فرمائیں حضرت یعقوب کا یوسف کو تلاش کرنے کا حکم دینا صاف بتا رہا ہے کہ آپ کو یقین ہے کہ یوسف زندہ ہے پھر یوسف کے ساتھ ان کے بھائی کا ذکر کرنا اس عمر کی طرف اشارہ ہے کہ یوسف وہی ہے جس کے پاس تم بھائی چھوڑا ہے ہو عقل استعمال کرو تھوڑی سی ہاں تمہیں اشارے دے دیے ہیں باپ نے وہیں جا کر تلاش کرو اور آخر میں مزید تاکید فرمائی کہ مایوس نہ ہو کیونکہ اہل ایمان اپنے رب کی رحمت بے پایا سے مایوس نہیں ہوا کرتے معلوم ہوتا ہے کہ خاموش رکھنے کی حکمت پوری ہو چکی اب پردہ اٹھنے والا ہے اور اتنے لب کشائی ملنے والا ہے اب بولنے کی اجازت ملنے والی فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَيْهِ پھر جب وہ یوسف علیہ السلام کے پاس وہ گئے قَالُوا تو انہوں نے کہا یا ایوہ العزیزو اے عزیز مسنا واہلنت در وجینا بدا <بِبِدَاعًا> پہنچی ہے ہمیں اور ہمارے اہل خانہ کو مصیبت اور اس مرتبہ ہم لے آئے ہیں حقیر سی پونجی فعو فل <الْكَيْل> پس پورا ناپ کر دیں ہمیں پیمانہ و تصد اور اس کے علاوہ ہم پر خیرات بھی کریں ان اللہ یجز تصدقین بے شک اللہ تعالیٰ نیک بدلہ دیتا ہے خیرات کرنے والوں کو اپنے پدرے بزرگوار کی ہدایت کے مطابق تلاشی یوسف میں مصر روانہ ہوئے وہاں پہنچے تو عزیز مصر کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی ان مشکلات کا ذکر کیا جن سے قاد سالی کی وجہ سے ان کا سارا خاندان دوچار تھا یہاں تک کہ فاقہ کشی کی نوبت بھی آ جاتی تھی ساتھ ہی یہ بھی عرض کر دی کہ اس سے بیشتر تو ہم جب غلہ لینے کے لیے حاضر ہوتے تھے تو ہم اس کی قیمت ساتھ لاتے تھے لیکن اس دفعہ تو تنگ دستی کا یہ عالم ہے کہ پوری قیمت بھی میسر نہیں ہو سکی تھوڑے سے اور ردی سے جو درہم مل سکے وہ تو لے آئے اے عزیز آپ کا رویہ ابتداء سے ہمارے ساتھ بڑا کریمانہ رہا اس لیے روپیہ کی کمی کی وجہ سے ہمارے غلہ کی مقرر کردہ مقدار میں کمی نہ فرمائیے بلکہ پہلے سے بھی زیادہ ہمارے ساتھ مروت فرمائیے ہم بڑی طویل مسافت لے کر آئے ہیں اور ہماری معاشی حالت واقعی قابل رحم ہے آپ جو انعیت خسروانہ ہم پر کریں گے اگرچہ ہم درہم و دینار سے اس کا معاوضہ ادا کرنے کی قابل نہیں لیکن اللہ تعالیٰ اس انعیت و شفقت کا عجر آپ کو ضرور عطا کرے گا قَالَ هَلْ عَلِمْتُمْ مَا فَعَلْتُمْ بِيُوسُفَ وَأَخِي آپ نے پوچھا کیا تمہیں علم ہے جو سلوک تم نے کیا یوسف سے ہونے بولے ہونے ذرا گل کرو بتانو نو پتہ ہے تو اسی کہے کیتا ہے یوسف ساڑھے تو چنگی امید لا کے آگئے ہو اللہ اللہ وقت بھئی دیکھیں نا بھئی کیا ہے تُس ہی کیا کیتا ہے استادہ تو تو تن امید ہوندی ہے یہ بیسی جدو مرسد سا دواستے دعائیں مغفرت کر سن تُس ہی کیا کیتا ہے استادہ باستے اللہ اکبر کبیر ویسے یہ بیلا آمدہ تے ہے تے بندے نو پتہ بھی لگ ہے جس لئے بندہ بیمار ہوئے نا تے جی پاسا پرتے تے آکے یا اللہ تو ہی ہے تے ایک چنگا جی تھپڑ ہونا چاہی دا ہے گلوئے دے جڑے بندہ مارے تو خدا واسطے کی کیتا ہے بھی کچھ کیتا ہے خدا واسطے جس رب نے تین روزی روٹی نہیں صرف دتی تاری دا مالا مال کی اج خدا یاد آ جس لے وہ کھائے سوکھے ویلے اللہ تعالیٰ نے لب درے ہیں اور کی کر رہے یوسف علیہ السلام نے بڑی زوردار تھپڑ مارا ان کے منہ پہ بھائیوں کے منہ پہ تے دسو تسی کی کیتا یوسف نال ل عم تم تہ پتہ ہے اس گل کا جو تُسی یوسف نال کیتا و عقی ہے اور دے بھائی نال کی تم جاہلون جب تم نادان تھے جب آپ کو کنویں میں لٹکا کر اوپر سے رسی کاٹ دی گئی اس وقت اللہ تعالیٰ نے یوسف کو کہا تھا کہ غم نہ کھا تیرا بال بھی بیکا نہیں ہوگا اور ایک روز وہ آئے گا جب تو ان کو اس کارستانی پر آگاہ کر دے گا آج اس وعدے کے پورے ہونے کا وقت آ پہنچا لیکن کس آن بان سے اس کا اس وقت نہ یوسف کو پتا تھا نہ بھائیوں کو خبر تھی بھائی جنہیں اپنی طاقت و جوانی پر بڑا گھمنڈ تھا سائل کی صورت میں غلہ مانگنے کے لیے حاضر ہیں سراب و ادب و احترام بن کر اپنے فقر و فاقہ کی کہانی بیان کر رہے ہیں بڑے خوش آمدانہ لہجے میں اس مزید سے مزید غلہ دینے کی درخواست کر رہے ہیں انہیں معلوم ہی نہیں کہ شاہی یہ شاہی جاؤ جلال سے یہ تخت پہ جو سامنے بیٹھا ہے وہ یوسف ہے اچانک آپ نے ان سے پوچھا یہ بتاؤ جو کچھ تم نے لا علمی کی حالت میں یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ سلوک کیا تب وہ بھی یاد ہے ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں دہشت اور حیرت سے پوچھنے لگے کہیں آپ یوسف تو نہیں فرمایا میں ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے ساتھ ہی یہ بھی بتا دیے کہ یہ شان و شوق کا جو تم دیکھ رہے ہو اس میں میرا کوئی کمال نہیں ਇਹ ਸਭ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਇਹਾਸਾਨ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਚੰਗੇ ਲੋਕ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਚੰਗੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਕੁਝ ਲੱਭਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਖਦੇ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਦਿੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੀ ਹੈ ਜਰਾ ਸਮਝ ਗਏ ਹਾਂ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਆਣੇ ਬਣਨਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸੱਪ ਬਣ ਕੇ ਮਾਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੈਣਾ ਬਲਕਿ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਜਿੰਝ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਇਹ ਲੈ ਹੀ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੈਸਾ ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਦੇ ਕੰਮ ਆ ਜਾਏ میں تو حیران ہوتا ہوں لوگ کیا کرتے ہیں جب باپ مر جاتا ہے تو بہنوں سے جائیداد لکھوا رہے ہوتے ہیں کہ تو ہمیں معاف کر دے او بھائی تینوں غربت دا خوف ہے معاف کرا رہے ہیں وہ غربت دا خوف کو نہیں وہ بھی اسی اچھا پھر تجھے دو اسے ملنے ہیں دو روپے ملنے ہیں اور اس کو تو ملنے ہی ایک روپے بیچاری کو تو وہ ایک روپے کا بھوکا ہے اسے وہ بھی معاف کروانا سمجھ رہی پہ جایا یا نہیں اس واسطے جڑے باپ زندہ ہو نا دنیا چہرے ہی اپنی اولاد میں حصہ دے کے جاؤ دھیاں دا بھی خیال کر کے جاؤ دا بھی خیال کر کے جاؤ خدا نہ خاص تا کوئی کنجر جہاں جم پہ تو پھر کے کر سو میری زند پوری زندگی میں ایک ایسا معاملہ پیش آیا ہے کہ انہوں نے چہلم سے پہلے پہلے ماں کا بھی حق دیا ہے دادی دا

ان کی آنکھیں کھلی کھلی رہ گئیں دہشت سے پوچھ رہے کہ آپ یوسف تو نہیں فرمائے رب کریم کا احسان ہے جو اس نے اپنے مسکین بندوں پر فرمایا ہے اس فصل کی جو اصلی وجہ تھی وہ بھی بتا دی لیکن اس حکیمانہ انداز میں کہ حقیقت بھی بیان ہو گئی اور کسی قسم کی خود ستائی بھی نہیں پائی گئی فرمایا جو تقوی کو اپنا شعار بنا لیتا ہے اور جو مشکلات و مسائب میں صبر کا دامن مضبوطی سے پکڑے رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں اور خوبیوں کو ضائع نہیں کرتا اور ان کو نتائج سے شاد کام کرتا ہے جو اس نے مقرر کر رکھے ہیں حضرت یوسف کی شان کریمانی آپ کے ہر اشاد سے نمایاں ہو رہی ہے بھائیوں سے جب پوچھا کہ تم نے یوسف کے ساتھ جو نرواز سلوک کیا وہ یاد ہے یہ سنتے ہی انہیں اپنی ساری کارستانیاں ایک ایک کر کے یاد آگئی گئی ہوں گی اور ندامت کے بارے گراہ کے نیچے ڈوبے چلے جا رہے ہوں گے لیکن پیش عظیم کہ وہ معذرت خائی کریں حضرت یوسف خود ان کی طرف سے معذرت پیش کرتے ہیں کہ یہ غلطی تم نے بے علمی کی وجہ سے کی تھی تمہیں حقیقت عالم کے لیکن سیانے ہوئے تو یوسف پھر بھی بچا گئے چنگا یا نا پھر بھی بچا گئے چلو بران میرے اے بات جانا چاہیے شرم نہیں آنی چاہیے اہل کرم کا یہ شیوہ ہے کہ اپنے مجرم کو بھی پریشان نہیں دیکھ سکتے اپنا رنج و غم انہیں بھول جاتا ہے اور اس کے احساس ندامت کی تلخی کو کم کرنے کی فکر دامن گیر ہوتی ہے اس کے بعد آپ نے جب اللہ تعالیٰ کے احسان کی وجہ بیان کی تو یہ نہیں کہا کہ کیونکہ میں بڑا متقی اور پرہیزگار تھا اور ہر مرحلہ پر صابر رہا اس لیے مجھ پر یہ کرم ہوا بلکہ قیدہ کو ذکر کر دیا اس میں ان کے حوصلہ افزائی بھی فرما دی کہ اگر تم بھی تقوی اور صبر کو اپنا شعر بنا لو گے تو تم بھی اس کے انعام و اکرام کے مستحق بن جاؤ گے پالو لانت یوسف سرآپ حیرت بن کر کہنے لگے کیا سچ مچ آپ <آخھی> ہی یوسف ہے قالآنہ یوسف وہی میں ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے قد من اللہ علیہ بڑا کرم فرمایا اللہ تعالی نے ہم پر من انتق ویسمر یقینا جو شخص تقوی اختیار کرتا ہے اور صبر کرتا ہے فَإنَّ لَا عجر وآخر کار کامیاب ہوتا ہے بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے کو کاروں کا اجر ضائع